सेनेटर साहब, इसका पहले आप हमें कोई उलझन सुलझाने में मदद फरमाएं कि ये क्या हो रहा है। और आप लोग भी अब बात ये कह रहे हैं कि जी अब जिस तरह के बयानात आए हैं कल पीटीआई के तमाम लीडरान की तरफ से, आपको नहीं लगता ये इस महाजराई में आप लोग मजीद इजाफा कर रहे हैं? आप माफ़ी आया क्यों नहीं मांग रहे? जो ऑन रिकॉर्ड स्टेटमेंट्स हैं आपके लोगों की, वो तो कह रहे हैं 9 मई वाले एटलीस्ट वो तो कबूल करें। आज अता तारड़ साहब ने भी आपको खूब लथाड़ा है प्रेस कॉन्फ्रेंस करके। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। देखिए, जैसे अता तारड़ साहब कहते थे ना कि मैं जावेद लतीफ़ साहब की बातों को इग्नोर करता हूँ, मतलब उनको अहमियत नहीं देता, तो उनकी बातों को कौन अहमियत देता है? मतलब वो कहते हैं ना, इट्स माइंड ओवर द मैटर, आई डोंट माइंड एंड ही डजंट मैटर। खान साहब का मशहूर ज़माना कॉल है ये। एग्जैक्टली, ठीक है। हाँ, अब बात आ जाती है, देखिए आपने मुझसे सवाल किया कि आप लोग क्यों इस चीज़ पे कायम हो कि आप लोग मतलब रिजॉल्व नहीं कर रहे हो। मैं सवाल उठाता हूँ कि आप सिर्फ हमें क्यों मुखातिब करके कह रही हैं, ठीक है। जब दो लोगों के दरमियान में किसी बात पे डिस्प्यूट हो जाए कि यार ये मेरी चीज़ है, ये आपकी चीज़ है, तो आपका आइन, आपका कानून और इस्लाम सबसे बढ़ के, क्योंकि आपका आर्टिकल 2 इस्लाम की बालादस्ती बताता है, तो उसमें कहा जाता है कि आप किसी एक शख्स को सुन के फैसला नहीं कर सकते। आरिफ अलवी साहब ने अपनी जो प्रेस जो उन्होंने आज जो बात की है, हाँ, उसमें उन्होंने हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम के रेफरेंस से ये बात भी की है और होना चाहिए। अब डिस्प्यूट क्या है? पाकिस्तान तहरीक इंसाफ कहती है कि जैसे इमरान खान ने भी आज आप लोगों से बात करते हुए कहा है कि जी जिसने भी 9 मई का किया है और उसके ऊपर मतलब ऐसे प्रूफ्स हैं विदाउट रीजनेबल डाउट कि वो वहाँ गलतियाँ कर रहा था या तोड़ फोड़ कर रहा था या जलाओ घेराव कर रहा था और उसके ऊपर आपके हैं, आप ज़रूर करो, उसको ज़रूर सजा दो। हम उससे पीछे नहीं हटते और ना हटेंगे, चाहे उसमें मेरा नाम आता है, इमरान खान का नाम, किसी का भी नाम आता है, उनके अपने अल्फाज हैं कि उनको ज़रूर सजा दो। लेकिन जो वहाँ मौजूद नहीं थे उनको सजा मत दो, या जो जिन लोगों ने नहीं किया उनको सजा मत दो। अच्छा, जैसे ऑन रिकॉर्ड जिनकी स्टेटमेंट्स है ना डॉक्टर साहब, उनके बारे में आप क्या फरमाते हैं? जैसे जिनकी स्टेटमेंट्स हैं 9 मई वाले दिन पे, जैसे आलिया हमजा साहिबा हैं, उनकी क्या स्टेटमेंट? उनकी स्टेटमेंट थी कि जी हमारी क्रॉस की, आज देखें आपकी रेड लाइन क्रॉस हो गई। या शानदाना साहिबा जो कह चुकी थी, मुझे एक बात बताएं, पाकिस्तान नहीं तो पाकिस्तान नहीं, मैं आपको कत्ल कर दूंगा और मैं कत्ल वाले दिन मैं वहाँ होता ही नहीं हूँ। अच्छा, डज दैट मीन कि मैंने कत्ल कर दिया? लेकिन आपने प्रोवोक तो किया ना। एक मिनट है जनाब, आपने अगर प्रोवोक किया, मैं आपको एक चीज़ पूछता हूँ कि अगर हम उस दिन जाके सीसीटीवी के वीडियो वो फुटेजेस देखें जो कि एक्चुअल सीसीटीवी की है, हमारे पास जो सोशल मीडिया में वो सीसीटीवी नहीं है, वो लोगों की अपनी अपनी वीडियोस हैं, ठीक है। अब उसमें जितनी वीडियोस हमें दिखाई जा रही हैं जो एज सच DGISPR साहब ने दिखाई है बात, उनमें ज़्यादातर लोग वो हैं कि जिनके आप अगर आप देखें तो उसमें क्या कहते हैं उसे, लोगों ने मास्क पहने हुए हैं। नहीं, मैं तो स्टेटमेंट्स की बात आपसे मैं देखिए, स्टेटमेंट्स के ऊपर यू कांट प्रूव दैट आई हैव डन समथिंग रॉन्ग और राइट। अच्छा, नंबर 2, हाँ, हम नहीं कर सकते आप, ठीक है। नंबर मतलब आप कह रहे हैं कि अगर आपने प्रोवोक भी किया नहीं कर सकते। देखिए, हाँ, लीगली मैं बात करूं ना। नंबर 2, अगर आप कहते भी हैं कि हुमायूं तुमने ये स्टेटमेंट दिए तो मुझे डिफेंस का मौका दें। आप मुझे कहते थे कि हुमायूं हमने तुम्हें जियो फेंसिंग की थी, तुम उस इलाके में पाए जाते थे, तो उस इलाके में पाए जाने में और वो क्राइम करने में जमीन आसमान का फर्क है। तो यानी माफी तो दूर दूर तक भूल जाए, आपके कमेंट से यही लगा। मैं माफी जरूर मांगूंगा, हाँ, अगर मैंने गलत काम किया है, मैं जरूर माफी मांगूंगा और उन लोगों को माफी मांगनी चाहिए जिन्होंने गलत काम किया। लेकिन फर्ज करें हम 20 बंदे हैं, हम 20 बंदों में से एक बंदे ने गलत किया है, तो आप 19 बंदों से क्यों माफिया मंगवा रहे हैं? ठीक है ना। लेट्स पुट लाइक दिस, हम इस बात से पीछे नहीं हट रहे, हम इस बात से पीछे नहीं हट रहे कि जिसने 9 मई में
توڑ پھوڑ جلاؤ گہراؤ کیے یعنی اس کو سزا نہیں ملنی چاہیے. آپ ان کو ریپریمانڈ کریں, ہم کہتے ہیں ان کو سزا ضرور ملنی چاہیے, لیکن جسٹ بیکاز کہ اگر اس کا تعلق پی ٹی آئی سے ہے یا اگر اس کا تعلق کسی اور سے, ہمارے لحاظ سے تو یہ ہے کہ وہ پی ٹی آئی کے تھے ہی نہیں, وہ کوئی اور تھے جو وہاں پہ کر رہے تھے. اور اس کے بہت سارے دیکھیں, اس کے بہت ساری, میری نظر سے دیکھیں تو وہاں پہ پولیس والے جن کو روکنا چاہیے تھا کہ کراؤڈ کو, آپ کا اشارہ وہی ہے کہ فالس فلیگ آپریشن تھا یہ. ایگزیکٹلی دس از واٹ. تو اب آپ ہمیں موقع دیں, ڈیفنس کا موقع دیں. آپ نے دیکھیں لاہور ہائی کورٹ کے باہر وہ جو لائرز تھے وہ کیا کہہ رہی تھی. رفیق رجوانہ صاحب بھی ماشاءاللہ ہمارے ساتھ ہیں اور بڑے لرنڈ خود بھی لائر ہیں. تو رفیق رجوانہ صاحب, اس کا جواب آپ فرمائیے گا کہ کیا سزا دی جا سکتی ہے. پی ٹی آئی والے, آپ نے ان کی لیگلی سپیکنگ بھی ان کی پلی سنی ہے کہ بھائی ڈیفنس کا تو موقع دیں, آپ نے اتنا بڑا الزام لگا لیا اور پوری پی ٹی آئی کو تو پنش نہیں کیا جا سکتا. ساتھ انہوں نے یہ بھی کہا ہے کہ جو توڑ پھوڑ کرتے ہوئے نظر آ رہے ہیں لوگ, ان کو آپ بالکل سزا دیں, ان کے خلاف سخت سے سخت کارروائی کریں. لیکن یہ کہ جنہوں نے کوئی سٹیٹمنٹ دی ہے تو اس کو سیاسی بیان بھی تو سمجھا جا سکتا ہے. رجوانہ صاحب. شکریہ جی, سب صاحبان کو سلام اور بیٹی مہر بانو کو بھی میرا سلام. گزارش یہ ہے جی کہ میں کون ہوتا ہوں, معافی دینے والا یا سزا دینے والا. سائرہ بانو, سوری, میں نام بھول گیا. ہمارے تو خیر یہ ان سے ہمارا پرانا بزرگوں کے وقت سے ایک نیاز مندی ہے سارے خاندان سے ہماری. اب بات یہ ہے جی کہ معافی چاہتا ہوں, سزا اور جزا جو ہے, جزا تو ہوتی نہیں ہے نا, یعنی کہ 9 مئی کی جزا دے گئے اس کا کوئی صلہ ملے گا. اب رہی سزا کی بات, تو میں خود ایک سینئر قانون دان ہوں, میں جج بھی رہا ہوں, تھوڑا بہت پارلیمنٹری تجربہ بھی ہے. تو کسی بے گناہ کو ملوث بھی نہیں کرنا چاہیے, کسی بے گناہ کا نام ایف آئی آر میں آنا ہی نہیں چاہیے. یہ بات کی بات ہے کہ جی بے گناہ ہے تو بعد میں بری ہو جائے گا, بٹ دی پروسیس ان وچ ہی پاسز یا ہی گوز تھرو, کہ پکڑا گیا, جیل میں گیا, ضمانت ہوئی, ضمانت نہ ہوئی, الٹیمیٹلی ہی از فاؤنڈ انوسینٹ اینڈ ہی از سیٹ ایٹ لبرٹی. تو جتنا عرصہ اس نے یہ ساری چیزیں فیس کی اس کی کوئی کمپنسیشن نہیں ہے. تو لہٰذا میں تو اس بات کے بنیادی طور پر خلاف ہوں کہ جو بندے کا قصور نہیں ہے اس کو آپ انوالو کر دیں, یا جس نے کچھ نہیں کیا, مائنر سی بات ہے تو اس کو بھی انوالو کر دیں. ہاں, جنہوں نے کچھ کیا ہے اس پر دو رائے نہیں ہو سکتی. 9 مئی کا واقعہ ہے, ہوا ہے, تو اس میں جو ملوث ہیں, ویڈیوز ہیں, آڈیوز ہیں, جو بھی ہے, قانون کے مطابق اگر وہ ثبوت صحیح ثابت ہوا تو ان کو سزا ملے گی. اور اگر قانون کے مطابق وہ شہادت جو ہے وہ اکارڈنگ ٹو دی ایویڈنس, اکارڈنگ ٹو دی لا اگر ثابت نہ کر سکے تو وہ بری ہو جائیں گے. مگر ایک بات ضرور ہے, یہ کیسز کو جلدی ان کا فیصلہ ہونا چاہیے. میں کئی دفعہ کہہ چکا ہوں کہ کچھ خواتین جیل میں ہیں, کچھ خواتین جیل میں ہیں, مثلا ڈاکٹر یاسمین راشد صاحبہ ہیں, وہ ہیں. ابھی یہ پارٹی کے معزز دوست ہیں میرے بھی, تو مجھے اب سمجھ نہیں آتی کہ ان کی بیل اپلیکیشنز یا ان کے بیل کے فیصلے کیوں نہیں ہوئے, کیا وجہ ہے. That's why I do not want to comment anything more. تو ان کا فیصلہ ہونا چاہیے. اتنی سال ہو گیا, تو میں ابھی سوچ رہا تھا کہ 9 مئی جو ہے کل 9 مئی ہے, ٹھیک ہے. میری بات ذرا غور سے سنیے کہ خدا نہ خواستہ 9 مئی کو ہم برسی منائیں, سالگرہ منائیں, اظہار یکجہتی کریں. پاک فوج سے تو ضرور ہونی چاہیے. اور کیا اظہار یکجہتی ان لوگوں سے کریں جو 9 مئی میں جو ملوث ہے. میں ایز اے ہول کسی کو ملوث نہیں کرتا, جو ملوث ہیں, جس تک ان کا کنڈکٹ یا ایکٹ ہے. تو میں تو فیر آدمی ہوں, فیر سوچ کا مالک ہوں. میں نہ ہی کسی پر اٹیک کرتا ہوں, نہ ہی میں کسی کو برد الزام ٹھہراتا ہوں. جی رضوانہ صاحب, آپ کی طرف سے میں سمجھتی ہوں یہ بہت بڑی سٹیٹمنٹ ہے کہ آپ ریپریزنٹنگ دا پی ایم ایل این آپ یہ سٹیٹمنٹ دے رہے ہیں کہ ایک تو جلدی ایکسپیڈائٹ کریں ان کیسز کو, اور خاص طور پہ خواتین بھی اگر ملوث ہیں, مطلب اگر خواتین بھی ملوث کا استعمال نہیں کریں لفظ, لیکن اگر وہ بھی جیل میں بند ہیں. میں عرض کرتا ہوں, میری ایک مختصر گزارش سن لے. دو آئی ایم ریپریزنٹنگ پی ایم ایل این, بٹ ایٹ دی سیم ٹائم میں پڑھا لکھا آدمی ہوں, میرا ایک اپنا تھوڑا بہت تجربہ ہے اور میں ساری چیزیں سمجھتا ہوں. تو میں نہیں چاہتا کہ یہ میں کوئی غلط بات کروں, ایسی بات کرنی چاہیے جو ناظرین کو اپیل بھی کرے. آپ نے بات فرمائی ہے.
تو آپ یہ بتائیے گا رجوانہ صاحب، آج بھی ہم نے دیکھا کہ یہ وکلا احتجاج کر رہے تھے، ان کے اوپر پنجاب حکومت نے شیلنگ کی اور یہ واٹر کیننز وغیرہ کا استعمال کیا ڈسپرس کرنے کے لیے، یہ ٹھیک حکمت عملی تھی وزیر اعلیٰ مریم نواز کی گورنمنٹ کی آپ کے ویو میں؟ دیکھیں، آپ نے اگر سنا ہو اسی دوران تو مریم نواز صاحبہ نے آئی جی پنجاب کو کہا کہ آپ طاقت کے استعمال سے گریز کریں. میں نے ٹی وی پہ سنا ہے، طاقت کے استعمال سے گریز کریں، اور وکلا حضرات کو بھی کہا کہ آپ پرامن طریقے سے اپنا احتجاج کریں. اس طرح کی کوئی بات تھی. میں کیونکہ ایک سینئر وکیل ہوں اور پریکٹسنگ لائر ہوں، اس ایشو پر میں مزید کچھ نہیں کہنا چاہتا. دوسری طرف جو وکلا فریق ہے وہ میرے ہی پیشے سے تعلق رکھتے ہیں، ہم پیشہ لوگ ہیں، ان کے اپنے جائز مطالبات ہیں، ان کو سن کے اس کا حل نکالنا چاہیے. اور پولیس نے جو کچھ کیا ہے میں تو اس کو سپورٹ نہیں کر سکتا. انہوں نے یہ بھی بڑی آپ نے اہم بات کی.